میرا بادشاہ حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے حسین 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 میرا بادشاہ حسین حسین میرا دین کی پناہ حسین ہے دین کی پناہ حسین ہے حسین دین کی پناہ حسین ہے حسین میرا بادشاہ حسین ہے حسین میرا بادشاہ حسین جو بولا اسے کا عاشق جو حسینی بن کر بیٹھا اٹھائے تو ہاتھ اور میرے ساتھ مل کر صدا لگائے حق حسین یا حسین حق حسین حق حسین حق حسین حق حسین حق حسین حق حسین یا حسین حق حسین یا حسین میرا بادشاہ حسین میرا بادشاہ حسین حسین میرا بادشاہ حسین حسین میرا بادشاہ حسین کسی دیگر یہ دم نگی یہ بات کوئی کم نگی یزید مر گیا حسین حق حسین حسین میرا بادشاہ حسین جس کی فکر کے بلا حسین یہ پانچ تر کے ارجمن کا پانچواں چراغ ہے جس کے فکر کربلا حسین وہ دماغ ہے جس کے
حسین وہ دماغ ہے یہ پنجتن کی انجمن کا پانچواں چراغ یہ ہو چکا یہ فیصلہ نہ کوئی دوسرا حسین ہے نہ کوئی دوسرا حسین ہے حسین میرا بادشاہ حسین ہے حسین میرا بادشاہ حسین ہے حسین میرا بادشاہ حسین ہے حسین ہے بولو سیر شام پر مزا کی بغل بنا دیا سیر شام پر مزا کی بغل بنا دیا جو مر رہے تھے ان کو زندگی کا گل سکا دیا سی موت گئے ترا جہاں تھی موت گئے ترا جہاں کھلا بھی راز دیوا حیات بادتا حسین گئے میرا بادشاہ حسین گئے میرا بادشاہ حسین گئے حسین میرا بادشاہ حسین گئے میرا بادشاہ حسین گئے کہاں چکے گا سر تیرا کیونکہ ہر جگہ میرا حسین ہے ہر جگہ میرا حسین ہے سید حسین گھر حسین گھر سید حسین گھر حسین گھر سید حسین گھر بولو میرا بادشاہ حسین گھر میرا بادشاہ حسین ہے بولو میرا بادشاہ حسین ہے است حسین بادشاہ حسین دی است حسین دی پڑا است حسین سردار نردار دردست یزید حقا کے پیلائے نائلہ است حسین تیرا بادشاہ حسین گئے یہ دشمن اہل بیت کے لیے جو اہل بیت سے بغض رکھتے ہیں نا جو اہل رسول کے لیے دل میں بغض رکھتے ہیں نا ان کے لیے سائے نے لکھا ہے اور ابھی تک آپ لوگ بولے نہیں نا چاہے آٹو پر بیٹھے ہو محفل میں بیٹھے ہو چلو کھڑے ہیں
کے بنا رہے ہیں وہاں پر کھڑے کہیں بھی بیٹھے ہو میں بھی کیسے میں بیٹھے لیکن اس شیر کے اندر سب کی آواز آنی چاہیے کیونکہ جتنی آواز سے بولو گے نا اتنی آواز سے پتا چلے گا کہ کتنے وفادار ہیں اہلِ بیت کے الحمدللہ سب کی نورانی شکلیں ہی نظر آ رہی ہیں کہ سب اہلِ بیت والے پنجے تنے پاک سے نسبت رکھنے والے آلِ رسول کے غلام بیٹھے آخری لائن میں پوری اپنی وفاداری نبھانی بلند آواز سبحان اللہ لگا کر ٹھیک ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اگر ابھی نہیں بولو گے نا یقین دعویٰ اگر اہلِ بیت والے ہوگے نا ابھی نہیں سمجھو گے گھر جاؤ گے نا بستر پر لیٹو گے نا یہ شیر یاد آ رہے گا تو بستر میں بیٹھے بیٹھے بھی سوتے سوتے بھی کہو گے سبحان اللہ سبحان اللہ اگر ہوگے اہلِ بیت والے اور زاکی نائک والے ہوگے تو نہیں بولو گے پنچتن پاک پالے ہوگا تو ضرور بولیں گے ضرور بولیں گے ضرور بولیں گے ابھی نہیں آخری لائن میں کہیں پہلی لائن میں نہیں شاعر فرماتے ہیں ارے گو تو سمت ہی ازل ہاں ہاں تم مر زارا تم مر زارا قبر میں چلے ابھی تو مرا ابھی قبر میں آنے والا ہے ویلکم ٹو قبر آ رہا ہے قبر کے اندر بچو آ کب تک اہلِ بیت کے لئے گزرت کر گھومے گا آج نہیں کل ایک دن تو آخری منزل تو قبر ہی ہے نا وقت ختم ہو گیا باہر آئے قبر کے اندر آجا بچو دیکھ پتا چلے گا کیا حسین چلے گا کیا حسین ہے ہاں حسین ہے سید حسین ہے مولا حسین ہے مولا حسین ہے مولا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے پتا چلے گا کیا حسین ہے پتا چلے گا کیا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے حسین تجھے سنا تیرے حسین حسین جن کمیں تھے بیٹھائے ستارا گرا میرا بادشاہ حسین